تنہائی نے توڑ دیا ہے، شہنائی نے توڑ دیا، چاہت سے ڈر سا لگتا ہے، چاہت سے ڈر سا لگتا ہے، انگڑائی نے توڑ دیا. اسی بات پر عرض کیا کہ شہناز ایک بات سنو ناراض ہو کیا، شہناز ایک بات سنو ناراض ہو کیا. آپ اتنا غور سے کیوں سن رہی ہو؟ آپ شہناز ہو کیا؟ کہ پھول گر جاتے ہیں جب تم آتی ہو. ہاں پھول گر جاتے ہیں جب تم آتی ہو. اندھی ہو کیا؟ گملوں سے کیوں ٹکراتی ہو؟ ایسے ہی کہ اس کی جدائی نے مجھے مار ڈالا ہے، اس کی جدائی نے مجھے مار ڈالا ہے، میرا سینہ پھاڑ ڈالا ہے، اس کی جدائی نے مجھے مار ڈالا ہے، میرا سینہ پھاڑ ڈالا ہے، میں نے اپنے ارمانوں کو گاڑ ڈالا ہے، کبھی آؤ گھر پہ اماں نے اچار ڈالا ہے. بھائی ہمارا مطالبہ، ہمارا مطالبہ، ہمارا مطالبہ، ہمارا مطالبہ، ہر طالب علم کو ایک ایک طالبہ. جیون کا یہ ہاف سہانا. دوبارہ کیا؟ جیون کا یہ ہاف سہانا. آپ کے لیے ہوگا بھائی، ہمارا تو اپنا. ٹھیک ہے. جیون کا یہ ہاف سہانا رہنائی نے توڑ دیا ہے. پھر توڑ دیا. پھول کھلا جو شاخ طلب پر، پھول کھلا جو شاخ طلب پر، انگڑائی نے توڑ دیا. پھر اسی بات پہ عرض کیا کہ سانپ نے پیا بکری کا خون. سانپ نے پیا بکری کا خون. گڈ آفٹر نون، گڈ آفٹر نون. کہ جب میں نے دروازہ کھولا، جب میں نے دروازہ کھولا، آپ کی آنکھوں میں آنسو، چہرے پہ ہنسی اور دل میں بے بسی تھی. جب میں نے دروازہ کھولا، آپ کی آنکھوں میں آنسو، چہرے پہ ہنسی اور دل میں بے بسی تھی. آپ نے پہلے کیوں نہیں بتایا کہ آپ کی انگلی دروازے میں پھنسی تھی؟ کیا بھائی الجھے ہیں تیرے خیالوں میں ایسے؟ الجھے ہیں تیرے خیالوں میں ایسے، افریقن بچے کے بالوں جیسے. یہ مشاعرہ والا ماحول ہو گیا ہے بھائی. یہ کیا اچانک انہوں نے شعر اتنا کوئی افسردگی والا سنا؟ ابھی آپ نے یہ کہا تھا کہ میں اپنی گرل فرینڈ کو دھکا دے کے تو گرا دوں گا، یہ اس کے لیے شعر. نہیں آپ نے سنا ہے، بہت اچھا. آپ کا انداز بیاں بہت اچھا. نہیں ان کی ہر چیز کو انگڑائی نے، انگڑائی نے توڑا، جدائی نے توڑا، رضائی نے توڑا. کہ تیری محبت میں کچھ ایسی بات ہے، یہ بہت اچھا ڈیسنٹ شعر ہے. کہ تیری محبت میں کچھ ایسی بات ہے کہ ہر وقت تیری یاد میرے ساتھ ہے، دل کرتا ہے کہ تم کو تم ہی سے چرا لوں، پر امی کہتی ہے چوری کرنا بری بات ہے. شعر میں کافی ملتا مزہ آتا ہے. آپ بھی کوئی شعر سنا دیں، ہم چیتا سمجھ کے لے جائیں. کافی کی وہ بات ہے. جب سے سوکھا ہے دریائے محبت یا رب. ارے ان کا بھی سوکھا ہوا بھائی، توڑ دیا ہے ان کا، سوکھا ہوا ہے. جی جی جی. جب سے سوکھا ہے دریائے محبت یا رب، اس کی آنکھوں میں نظر آتا نہیں عکس میرا. اور یہ میں سندس کے لیے کہنا چاہیے، تمام ہوسٹوں کے لیے، کیونکہ جتنی بھی ہوسٹ ہیں یہ اپنے اچھا شو ہے. اچھا سندس کے لیے، سندس کے لیے، کہ ہم مست ہیں اپنی مستی میں، ہم مست ہیں اپنی مستی میں، کیوں جائیں کسی کی بستی میں، ایسی کی تیسی ایسی بستی کی، جس نے قدر نہ کی اس جیسی ہستی کی. واہ واہ واہ. یہ جو بچے واہ واہ کر رہے ہیں نا، کوئی ایک تشریح کر کے سنا دو. یہ بچوں کو سمجھ کچھ نہیں آ رہا. یار آپ کے لیے بھی ایک شعر ہے کہ نہ بجلی ہے نہ پانی ہے نہ آٹا ہے دکانوں پر، نہ بجلی ہے نہ پانی ہے نہ آٹا ہے دکانوں پر، تو پاکستانی بسیر اگر پہاڑوں کی چٹانوں. ہم کافی پہاڑوں کے قریب بیٹھے ہیں. آپ بھی سنا دیں آپ کو. اچھا سا کوئی ایک عجیب ماحول بن گیا شاید، کہ مجھے اکثر رات کو ستاروں سے یہ آواز آتی ہے، اب تو سوجا صبح اٹھنے میں تجھے موت آتی ہے. جی جی سنا. ساری زندگی کو بے ثمر اس نے کیا، عمر میری تھی مگر اس کو بسر اس نے کیا. واہ واہ. تو آپ بھی، آپ بھی کیا شہرا بنے، عمر کسی اور کی تھی، بسر کوئی اور کر گیا. کیا بات. جی جی سندر. عرض کیا، عرض کیا، ادھر نہ کریں ذرا پانی پیو. لوئی میرا نا کیا ساتھی ہے میرے اور گھر کوڑا تھا. یہ کیا تھا بھائی؟ میں لے رہی ہوں بیماریاں ہیں چھپ کے، میں پھیلا ہوں گھر کے کونوں میں، کسی کو نہیں یاد. یہ